ایک بیماری آ گئی، ایک تکلیف آ گئی، یہ نہیں کہ پہلے میں اللہ کے حکم وستعین بالصبر والصلاۃ، یہی ہے نا، یہی نسخہ ہے نا کہ اے ایمان والو جب تمہیں مجھ سے مدد چاہے تو کیا کرو، نسخہ اللہ کا کیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا اپنی زندگی میں کیا کرتے تھے، جب بھی کوئی مسئلہ ہو، کوئی بیماری کا، کوئی مصیبت کا، سب سے پہلے کیا کرو، دو نفل پڑھو، گھر میں پڑھو، اولادوں کو بولو، نفل پڑھ کے واللہ ہی بیٹھ جاؤ، اپنی جو زبان ہے اس میں مانگنا شروع کر دو، میرا رب الفاظوں کو نہیں دیکھتا، وہ کیفیت کو دیکھتا ہے، جب اس سے مانگو اس نے وعدہ پورا کرنا ہے، وستعین یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو مجھ سے مدد مانگو، ذلیل ہو عزت چاہتے ہو، بیمار ہو شفا چاہتے ہو، بے اولاد ہو اولاد چاہتے ہو، بیٹیوں کا مسئلہ ہے، جادو ہے، بیماری ہے، بے روزگاری ہے، جو بھی ہے، وستعینوا بالصبر والصلاۃ، یہ اللہ کہہ رہا ہے، میں بھاگا جا رہا ہوں، میں ایک مرتبہ سفر سے آ رہا ہوں ادھر خبر سے ریاض، تو ایک پاکستانی ٹیکسی ڈرائیور تھا، وہ گاڑی ذرا تیز چلا رہا تھا، اس کو نا دو وہ جو فلیش ہیں وہ پڑ گئے، واللہ میں تو حیران رہ گیا اس کی عقل کو، اس نے فون نکالا، پاکستان اپنے پیر کو فون کرتا ہے، بابا جی یہ دو چلان ہو گئے ان کچھ کرو، میں نے جی جی کریں، خواتین اوپر چلی جائیں، خواتین اوپر چلی جائیں، دروازہ کھلا ہے، خواتین سے گزارش ہے کہ اوپر چلی جائیں، دروازہ کھلا ہے، جزاک اللہ خیر۔ میں بڑا حیران، میں نے بولا یار کتنا عرصہ ہو گیا، چار ساڑھے چار سو لوگوں نے، میں نے بولا یہ تو بابین بابیاں تو پیروں کا کچھ نہیں چلتا، میں کہ ان کا جو مرضی کر لے چلان تین پڑھنا پیسے، یعنی کہ یہ عقیدہ ہے ہمارا، اور اللہ کو ہم نعوذ باللہ اتنا دور، اور اس مرے ہوئے کو اتنا قریب کہ جب تک اس مرے ہوئے کو میں نہیں کہوں گا وہ زندہ رب، جو میری رگ حیات کے قریب، جو کالا پہاڑ، کالی رات، کالی چونٹی، اس کے قدموں کی آہٹ بھی سنے میرا رب، وہ میری نہیں سنتا، اتنی توہین رب کی، کیا قرآن حق نہیں، کیا نبی کی بات حق